السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ ایک بار پھر آپ تمام کا استقبال ہے میرے چینل احمدی شاطی پر۔ آج ایک بار پھر میں آپ کی خدمت میں نماز جمعہ کے لیے مختصر ترین خطبے لے کر حاضر ہوا ہوں۔ پہلا خطبہ: الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، انا اعطیناک الکوثر فصلی لربک وانحر ان شانئک هو الابتر، اللہم احفظنا من کل بلاء الدنیا وعذاب الاخرہ، آمین یا ارحم الراحمین، وصلی اللہ علی النبی الکریم۔ دوسرا خطبہ: الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم والصلاة والسلام علی رسوله الکریم، اما بعد، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم، ربنا آتنا فی الدنیا حسنة وفی الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، اللہم انی اعوذ بک من البرص والجنون والجذام ومن سیء الاسقام، وصلی اللہ تعالی علی سیدنا محمد وعلى جميع الانبیاء والمرسلین ومن تبعهم باحسان الى یوم الدین، سبحان ربک رب العزة عما یصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين۔